funny. This is one of the new ones. And generally, a lot of people ask me to read this one. I also enjoy reading it. Mere Nabi, Pyare Nabi. Mere Nabi, Pyare Nabi. Sunnat Teri Duniya Di. Mere Nabi, Pyare Nabi. Sunnat Teri Duniya Di. Tu Hi Shafaat Ki Ama. Ae Rehmatul Lil Alameen. Ae Nabi, Pyare Nabi. Koi Nahi, Tujh Sa Nahi. شفاعت کی اما اے رحمت للعالمین اے نبی پیارے نبی تیرے در پہ آئے جو دامن کو بھر لے جائے وہ سبحان اللہ تیرے در پہ آئے جو دامن کو بھر سنت تیری دنیا دی تو ہی شفاعت کی اما اے رحمت للعالمین اے نبی پیارے نبی باد سبا ان کو پتا اس درد کی ہے کیا شفاعت کی اما اے رحمت للعالمین اے نبی پیارے نبی میں نے یہ شعر جو پڑھا ہوں یہ شعر میں نے وہاں پر مسجد جالیوں کے سامنے جا کے پڑھا تو جب میں نے یہ پڑھا تو میرے سے رونا ہی نہ روکا گیا میرا تو وہ تھوڑی دیر کے اندر ایک وہ جو ان کے نہیں کھڑے ہوتے وہ دربان جو کھڑے ہوتے ہیں ہاں جی وہ عزت کے لائق اللہ کے نبی کے ادھر کھڑے وہ میرے پاس آ گیا انہوں نے کہا اس کو بند کرو نا اور میں وہ شعر پڑھ جا رہا تھا میں سن نہیں رہا تھا اس کو بند کر پہلے تو اس کو کا مطلب بتا بھائی مجھے کیا پتا اس کو کا کیا تو اب میں پڑھ پڑھ کے میں رو رہا ہوں پڑھ پڑھ کے روز اس وقت اس کے بعد پھر مجھے اس وقت کا معنی ہمیشہ کے لیے سمجھ میں آیا تو اس کے بعد دو شرطیں آئے ایک نے ادھر سے پکڑا ہے مسجد کے باہر لے گیا بابا تو سے پھر میں یہاں سے نکلا باہر مجھے سمجھ نہیں آئی کیا ہوا کیا میرے ساتھ پھر میں وہاں سے اندر گیا جا کے میں نے دو رکعت نفل پڑھی معافی مانگی یا رسول اللہ کیا غلطی ہوئی میرے سے میں نے کیا غلطی کی میں نے اللہ میرے سے کیا غلطی ہوئی پھر اس کے بعد میں آیا آ کر اس کے بعد خاموشی سے کھڑا ہو گیا پھر بھائی یار اب ان کو کوئی بتائے بھائی تم تو روز کھڑے رہتے ہو ادھر یار ہمیں اس مشکل سے سال میں ایک دو طرح آنے کا موقع ملتا ہے ہمارے لیے بڑی بات ہے بھائی ارے بھائی تم روز کھڑے ہوتے ہو ادھر یار تم کیا میں یہ نہیں کہہ رہا کہ تم اللہ کے نبی سے پیار نہیں کرتے ہم یہ کب کہہ رہے ہیں بھائی تم بڑی عزت والے ہو تمہاری عزت ہم پر فرض ہے اللہ کے نبی کی مرضی کے بغیر تو نہیں کھڑے ہو سکتے یار لیکن بھائی اس خود بات مسئلہ یہ ہے کہ ہماری پرابلم یہ ہم خود جتنی مصیبت سے ادھر آتے ہیں تو وہی ہم آتے ہیں تو امی سے نہیں کنٹرول ہوتا ٹھیک ہے تو مجھے ہمیشہ کے لیے ابھی آپ کو بتا رہا ہوں اس خود کا مطلب سمجھ آ گیا سب کو دیکھ لے مجھ کو ذرا تیرے در
نبی پیارے نبی سنت تیری